अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। अल्लाह ताला ठीक रखे आपको और अपनी तमाम नेमतों से माला माल करें। बहुत अरसे से ये वीडियो बनाना चाह रहा था क्योंकि ये एक वो निचोड़ है सोचों का, जो काफ़ी अरसे से मैंने सोचा देखा क्या चल रहा है हमारे माशरे में। स्पेशली मैं बात करूँगा अपने प्यारे वतन अज़ीज़ पाकिस्तान की और वहाँ पर रहने वाले हम जो लोग होते हैं वहाँ पर उनकी। हम हर चीज़ में शॉर्टकट्स या जुगाड़ लगाने के आदी होते हैं, ठीक है। ये कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन इससे परे हट के मिसाल के तौर पे जो कुछ लोग आप समझ सकते हैं जुगाड़ कैसे कि बिजली की तार इधर से काटी उधर से काटी, जोड़ लगाया, दोबारा काट दी। और कभी कभी पंखों जैसे पेडेस्टल फैंस वगैरह होते हैं, बेचारे गरीब लोग, गरीब भी नहीं मुतवस्सित लोग, दिहाड़ीदार मज़दूर लोग, या इवन के जो दूसरी क्लास के लोग हैं, लीड क्लास टाइप लोग हैं, उन लोगों को इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चीज़ का फ्यूज़ भी अगर ख़राब हो तो शायद वो बदलने के आदी होते हैं, क्योंकि उनको समझ नहीं आती कि ये चीज़ें ठीक कैसे होती हैं। छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, या सेल चलते चलते ख़त्म हो गए तो देन वो सेल रिप्लेस करने के बजाय वो चीज़ ही रिप्लेस कर देते हैं। कि उनको लगता है कि पैसे से सब कुछ मुमकिन है, लेकिन पैसे से ज़्यादातर अक्ल भी मुमकिन नहीं है। बहरहाल जो कहना था कि जुगाड़, हम लोग पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा चीज़ों का जुगाड़ लगाते हैं, और जुगाड़ में ऐसे भी होता है कि हमने जुगाड़ अपना उल्लू सीधा करने के लिए हम सोच रहे होते हैं कि बहुत बिज़नेस कर रहे हैं, उससे का उधार ले लिया, उससे उधार ले लिया, उसका उधार ले के 10-15 बंदों से, ठीक है, या तो किसी बच्चे की शादी करा दी, या घर बना लिया, या ज़मीन ख़रीद ली, और अगले बंदे को उल्लू बनाने पे लगे रहते हैं। तो बताना ये था कि ये जुगाड़ नहीं है, ठीक है। ये धोखे में आता है, फ्रॉड में आता है। जुगाड़ छोटी मोटी चीज़ों का तो लग सकता है कि आप चेन के बजाय, लेट्स से कि आपने हमेशा किसी से लिफ्ट मांग के चले जाएं अपना ख़र्चा करने के बजाय, लेकिन कब तक? वो भी एक शुद्धापन होता है, ठीक है, कि इंसान जो करने वाला हो उसको मज़ा आ रहा होता है कि मैंने अगले कुल्लू बना लिया, और असल में ख़ुद उसकी अपनी बेइज्जती हो रही होती है अगर देखा जाए तो जुगाड़ लगाने से अगर अब सोचें कि इससे कैसे बचा जा सकता है, तो ये सादा सा हल है, सिंपल सा हल है। जो चीज़ आप काम करने के लिए सोचते हैं कि ये काम हो गया है, अब मैंने इसको मंजिल तक कैसे पहुंचाना है, ठीक है, तो बजाय इसके कि वो काम करने से पहले आप ये देखें कि वो काम ख़राब ही ना हो। इनोवेटिव सोचें, अच्छे की सोचें, ताकि आप कुछ इन्वेंशन निकाल सकें। जैसे आजकल मिसाल के तौर पे कोरोना वायरस चल रहा है, बहुत सारी लेबॉर्ट्रीज़ ने जुगाड़ लगाया हुआ है कि हाँ जी, सारे टेस्ट तो वो ही हैं, लोगों को बस लगाई जाओ, क्योंकि टेस्ट करवाने वाले को तो नहीं पता वो क्या है क्या नहीं है, ठीक है। बहुत सारे डॉक्टर्स ने जुगाड़ लगाए, दवाएँ को उनको पता नहीं है कि देनी कौन कौन सी हैं बग़ैर टेस्टों के, या टेस्ट करवा के, तो मरीज़ को तो नहीं पता, और फिर भी अपनी कर लिए। तो बजाय इसके कि वो अपनी तरफ से करते जाएं, तुक्के मारते जाएं, तो बेहतर है कि थोड़ी सी स्टडी कर लें कि उसके सिम्टम्स, उसके साइंस स्टडी करें, उसके रीज़न्स जानें, और उसके बाद सोचें कि अगर एक सेट ऑफ पेशेंट्स पे वो कर सें, मिसाल के तौर पे किसी आम क्लिनिक में भी आ रहे हैं, और वो ख़ुद को एफिलिएट कर ले किसी इंस्टीट्यूशंस के साथ कि हाँ जी, आई वांट पार्ट ऑफ योर क्लिनिकल ट्रायल, ठीक है, तो वो जुगाड़ नहीं होगा, वो ऑफिशियल चीज़ होगी। जुगाड़ के लगभग ही कह लें, लेकिन उसकी डॉक्यूमेंटेशन होगी, बाकायदा इजाज़त के साथ होगा, ठीक है। वही जुगाड़ जो आपके कामयाब होता है, आप अपने आप को रख सकते हैं, सिर्फ अपने तजर्बे को अपने तक महदूद रखते हैं, लेकिन वही अगर किसी स्टडी की सूरत में हो, वही अगर किसी बाकायदा परमिशन के साथ हो, तो वो जुगाड़ नहीं रहता, वो बाकायदा एक लाए अमल बन जाता है। फिर उसके नताइज होते हैं कि हाँ जी, वो अच्छा हुआ नहीं हुआ, कितने % लोगों को फ़ायदा हुआ, कितने लोगों ने उससे मुस्तफ़ीद हुए। ये सारी चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं। अगर हम लोग पाकिस्तानी लोग
جو سوچیں شارٹ کٹ نہ کرنے کا اور جگاڑ نہ لگانے کا، وہ آلریڈی پری پلانڈ سوچیں کہ پلاننگ کریں، 1 مہینے کی نہیں، 6 مہینے کی نہیں، سال کی نہیں۔ مثال کے طور پہ آپ لوگ اگر اسٹڈی اپنے جو روزمرہ کا گھر چلاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ پچھلے 2-3 مہینے پہلے ٹماٹر مہنگے ہوئے تھے پاکستان میں، تو 250-300 کا چلا گیا، اور یہ بھی تھی پولیٹیکل مسٹیک تھی ان کے لوگوں کے مطابق، وہ مسئلہ ختم، انڈیا سے ٹماٹر نہیں آ رہا تھا، بائک آؤٹ کر دیا، مسئلہ ختم۔ بھئی اگلے سال بھی آنا ہے، زندگی ریپیٹ بھی ہونی ہے، اپنی زندگی کو جینا سیکھیں، اپنی زندگی کو پلان کرنا سیکھیں۔ جو ٹماٹر آج آپ کو 20-25 روپے کلو مل رہے ہیں، کچھ اس طرح سے کریں کہ آپ وہ ٹماٹر پریزرو کر سکیں، یا تو آپ فریزر میں پریزرو کر سکتے ہیں، یا پھر آپ ان کو پیسٹ بنا کے کچھ سرکہ وغیرہ ڈال کے، نمک ڈال کے یہ پریزرو کر سکتے ہیں۔ سیم اسی طرح آپ میڈیسن میں بھی پری پلان کر سکتے ہیں ساری چیزوں کو۔ جیسے کرونا وائرس ابھی آ گیا، اس کی پلاننگ نہیں تھی، پوری دنیا نے اس کو سفر کیا، لیکن انسان سیکھتا ہے دوسروں کے تجربوں سے کہ اگر وہ کچھ عمل کر رہے ہیں اور ایک کمیونٹی کو اس سے بالکل فائدہ ہو رہا ہے اور دوسری کمیونٹی کو اس پر عمل نہ کرنے سے نقصان ہو رہا ہے، تو ہم لوگ بھی وہ عمل اختیار کریں جس سے کم نقصان ہو، ٹھیک ہے۔ جیسے لوگوں کی بے پرواہی تھی کہ ہاں جی بات یقین کی ہوتی ہے، اعتماد کی ہوتی ہے کہ مرنا تو ایک دن ہے، لیکن اسلام میں خودکشی بھی حرام ہے۔ جب آپ کو پتہ چل جائے کہ اس وبا سے لوگ مر رہے ہیں اور دوسرے کا قتل تو آف کورس ہے ہی حرام، ٹھیک ہے۔ تو وہ لوگ جو وبا کو پھیلانے کا سبب بن رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ چیز ان پر ایک ذمہ داری عائد ہوتی ہے سمجھنے کے بعد کہ وہ چیز امپورٹنٹ ہے، اپنی سیفٹی امپورٹنٹ ہے اور اس طرح دوسروں کی سیفٹی بھی امپورٹنٹ ہے۔ تو میری آپ سے جو اس پوری ویڈیو کا متن ہے، لب لباب ہے کہ ہم لوگوں کو ری تھنک کرنا پڑے گا کہ پاکستان کے جو حالات ہیں، پاکستان میں جو 3 طبقات بنے ہوئے ہیں، جیالے، پٹواری اور یوتھی، اصل میں یہ ہیں کون؟ یار کو خدا تو نہیں ہے نا، لیڈرز کتنے بھی ہوں، لیڈرز بھی غلط ہو سکتے ہیں، وہ نواز شریف ہو، وہ زرداری یا بے نظیر ہو، یا بھٹو ہو، یا پھر عمران خان ہو، انسان ہے، خدا تو نہیں ہے۔ تو پلیز خدا رہا ان کو انسان ہی رہنے دیں، خدا نہ بنائیں، اور سوچیں کہ اپنے ملک کے بارے میں۔ نواز شریف، بھٹو مر گیا، بے نظیر مر گئی، زرداری نے ایک دن چلے جانا ہے، نواز شریف نے چلے جانا ہے، اور آف کورس عمران خان بھی کوئی حیات خضر نہیں لے کے آیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں سوچیں کہ ہم نے ایز اے نیشن کیسے چلنا ہے۔ لیڈر ایک پریزنٹیٹیو ہوتا ہے اس نیشن کا۔ اگر قوم میں ہی چور ہوں، قوم میں شارٹ کٹ تلاش کرنے والے ہوں، ٹھیک ہے، تو آپ اپنے بل پہ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کاپی کر سکتے ہیں کسی کو، اگر آپ میں چیٹنگ کی ایبلٹی ہے تو آپ یاد کرنے کی بھی ایبلٹی رکھتے ہیں، آپ سب کچھ نیا بنانے کی بھی ایبلٹی رکھتے ہیں۔ دنیا میں کوئی چیزیں الگ نہیں ہیں، کوئی پلاسٹک کی بوتلیں الگ نہیں بنا رہے ہیں، وہ ہر جگہ بن سکتی ہیں، پاکستان میں بھی بن سکتی ہیں۔ جو سوٹ کیس ہیں وہ اگر چائنا بنا سکتا ہے، انڈیا بنا سکتا، پاکستان بھی میں بھی بن سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اپنے آپ کو جینون کریں، اپنے آپ کو، عقائد آپ کے کوئی بھی ہوں، اپنی کمائی میں صداقت لے کے آئیں، پاکیزگی لے کے آئیں، اپنے کام میں لائلٹی لے کے آئیں، تو کامیابی آپ کے قدم ضرور چومے گی۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو بھی انسان جتنی محنت کرتا ہے اس کو اتنا پھل ملتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ انسان کو نظر نہ آئے، اس کی نگاہ اتنی دور تک نہیں جاتی کہ اس کو نظر آ سکے۔ کبھی کبھی اس کی جو آؤٹ پٹ ہے اس کام کی بہت دور تک ہوتی ہے، لیکن اتنی بڑی ہو جاتی ہے کہ وہ اس کو نظر نہیں آ سکتی ہوتی۔ اسی پوائنٹ کے ساتھ ویڈیو اپنی ختم کرنا چاہوں گا، اور اسی ٹاپک کو کسی اور وقت بھی شیئر کروں گا کہ جب ہماری سامنے سے بڑی چیزیں چوری ہو جاتی ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے، یا نظر اتنی زیادہ بڑی ہماری ہو، کوشش کا جو آؤٹ پٹ ہو، جو آؤٹ کم ہو،
بڑا ہو تو ہمیں خود بھی احساس نہیں ہوتا کہ وہ کتنا بڑا کام ہو چکا ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, ڈھیر ساری دعاؤں اپنے لیے بھی کریں, میرے لیے بھی کریں, اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. سبسکرائب کرنے کی کوشش کیجیے گا, ویڈیو اچھے لگے تو شیئر کریں, اور پاکستان زندہ باد. پلیز سبسکرائب کر دیں چینل کو, اور بیل آئیکن ضرور پریس کر لیں تاکہ جیسے کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو اسی وقت نوٹیفیکیشن مل جائے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.